ایک بندہ مجھے کہنے لگا کہ بڑی پریشانیاں ہیں, تو میں نے کہا اللہ کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرو. تو اس نے کہا میں تو کسی کو کوئی تکلیف نہیں دیتا. میں نے کہا کہ آپ کے گھر کے سامنے گلی کتنی چوڑی ہے؟ تو وہ کہنے لگا 12 فٹ کی گلی ہے. تو میں نے کہا کہ آپ نے جو تھڑا بنایا ہے وہ کتنا آپ نے بنایا؟ کہتا 3 سیڑھیاں. تو میں نے کہا کہ یہ اللہ کی مخلوق کو تکلیف نہیں ہے, 12 فٹ کی گلی ہے, لوگوں کی بیچاروں کی کبھی گاڑیاں بھی گزرتی ہیں, جنازے بھی گزرتے ہیں, اور تم نے 3 سیڑھیاں اس گلی کے اندر رکھی ہوئی ہیں, اور تم سمجھتے ہو کہ میں کسی کو تکلیف نہیں دے رہا. تم لمحہ لمحہ اللہ کی مخلوق کو تکلیف دیتے ہو. لمحہ لمحہ میں گزر